बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आजकल पाकिस्तान के मशहूर टीवी प्रोग्राम्स के अंदर आपको पामिस्ट्री यानी हाथों की लकीरों को देखकर मुस्तकबिल के बारे में पेशीन गोई करना, एस्ट्रोलॉजी यानी इल्म नजूम या फॉर्चून टेलिंग यानी मुस्तकबिल के बारे में पेशीन गोई करने से मुतल्लिक बहुत सारे प्रोग्राम देखने को मिल रहे हैं, जहां पर टीवी पर बैठकर एक शख्स को इंतहाई दर्जा का आलिम और अपने इल्म का माहिर दिखाकर किसी भी बड़े सियासी, मजहबी या किसी भी यूनिवर्सल इवेंट के होने या ना होने से मुतल्लिक, इसके मुस्तकबिल से मुतल्लिक कोई भी राय इंतहाई यकीन के साथ दिखाई जाती है। यही नहीं बल्कि मशहूर सहाफ़ी वसीम बादामी ने तो इसके बाकायदा पूरे होने का फॉलो बैक भी लेना शुरू कर दिया है। और नाज़रीन, अफसोस की बात यह है कि सिर्फ जाहिल ही नहीं बल्कि पढ़े लिखे लोग भी इस जहालत का शिकार हैं और टीवी और सोशल मीडिया पर नशर होने वाले इनके प्रोग्राम से मुतासर होकर लोग इन्हीं जादूगरों और पेशीन गोइयाँ करने वाले शोबदाबाजों के हत्थे चढ़कर लुट जाते हैं। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से एस्ट्रोलॉजी, ज़ोडिएक साइंस, पामिस्ट्री, फॉर्चून टेलिंग की हकीकत दरअसल क्या है, आइए जानते हैं। देखें, एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि इस्लाम का ऐसी किसी भी किस्म की तहम परस्ती और ख़ुद साख्ता इल्म से कोई ताल्लुक़ नहीं, बल्कि इस्लाम तो इन चीज़ों से सख्ती से मना करता है। मुस्तकबिल में क्या होने वाला है इसका अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी को इल्म नहीं, और यही वजह है कि कुरान करीम के अंदर भी बहुत सारी पेशीन गोइयाँ मौजूद हैं कि आने वाले वक्तों के अंदर क्या क्या होने वाला है। लेकिन इनमें से कोई भी दावा किसी इंसान का नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है। इसीलिए हर पेशीन गोई अपने वक्त के मुताबिक बिल्कुल सच साबित हुई, मगर इंसानों में तो कोई पैगम्बर भी खुद साख्ता दावा नहीं कर सकता कि उसे अपने अगले लम्हे या अपनी अगली सांस का भी इल्म है, जब तक कि अल्लाह पाक उसे अपने इल्म से कुछ अता ना कर दे, और वो भी इसलिए कि वाकई ये अल्लाह के पैगंबर हैं और इनका दावा सच है। तो फिर कोई आम इंसान तो ये दावा कर ही नहीं सकता कि उसे मुस्तकबिल के बारे में कुछ पता हो, और अगर कोई शख्स ऐसा करता है तो इसका मतलब है कि वो शिर्क कर रहा है, क्योंकि वो इल्म गैब का दावा कर रहा है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के पास है। और जहाँ तक पामिस्ट्री जैसे उलूम का ताल्लुक़ है, ये सिर्फ तोहम परस्ती का नतीजा हैं जिन्हें और दीगर गैर मुस्लिम कौमों के अंदर इंतहाई अहमियत हासिल है, और वो आज भी सितारों, हाथों की लकीरों यानी कुंडलियों और तोहम परस्तियों पर आज भी यकीन रखते हैं, और एक लंबे अरसे तक एक साथ रहने की वजह से ये तोहम परस्तियाँ मुसलमानों के अंदर भी मुंतकिल हो चुकी हैं, जिनकी शुरुआत आज से हज़ारों साल पहले हुई थी। नाज़रीन, ये वो लोग होते हैं जिनको खुद अपने अगले 5 मिनट तक का अंदाज़ा नहीं होता और वो दूसरों के मुस्तकबिल के बारे में पेशीन गोइयाँ करते हैं। अगर ये सच में इतने पावरफुल होते तो आपको रोड पर बैठे और यहाँ वहाँ घूमते नज़र ना आते, बल्कि दुनिया की हर दौलत और शोहरत इन्हीं के पास होती, क्योंकि इनकी पेशीन गोई तो कभी गलत साबित हो ही नहीं सकती और ना ही कोई फ़ैसला। नाज़रीन, तो क्यों ना ये लोग पहले ख़ुद से शुरुआत करें, जो ये दूसरों के लिए क्लेम करते हैं कि हम आपकी किस्मत बदल सकते हैं। अब इसकी वजह यह है कि इंसानों की फितरत ही कुछ ऐसी है कि इसे पता है कि इसे अपने अगले लम्हे का भी इल्म नहीं, लेकिन फिर भी अपने मुस्तकबिल के बारे में जानने के लिए वो हमेशा बेकरार रहता है, और ये उसकी फितरत में शामिल है। इसीलिए ऐसी चीज़ें उसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं। सिर्फ एक मामला जादूगरों का है कि जिसके अंदर शैतानी जिन्नात जो कि उड़ सकते हैं, ये पहले आसमान पर जाकर फरिश्तों की बातें सुनकर इंसानों के मुस्तकबिल से मुतल्लिक खबरें जो कि फरिश्ते डिस्कस कर रहे होते हैं, यहाँ से सुनकर जादूगरों के पास पहुँचाते हैं, जिनमें से एक खबर सच्ची हो तो 100 के करीब झूठी खबरें इसमें मिक्स करके जादूगर तक पहुँचा देते हैं। और ऐसे शैतानों को मारने के लिए ही आसमानों से एस्ट्रॉइड्स या शहाब साकिब इनको मारे जाते हैं। इसके अलावा कोई इल्म ये दावा नहीं कर सकता कि इसे इंसान के मुस्तकबिल से मुतल्लिक कुछ इल्म हो सकता है। और नाज़रीन ग्रामी, अगर किसी शख्स की इन 100 पेशीन गोइयों में से इत्तफाकी तौर पर सिर्फ एक सच साबित हो जाए, तो इस पेशीन गोई को बुनियाद बनाकर लोग इस शख्स को किसी अनजाने इल्म का मालिक या अनजानी ताकत का हामिल शख्स बना देते हैं, जो गैब की चीज़ों को देख सकता हो। आज के दौर में हमारे सामने इसकी मिसाल बाबा वांगा की है, जो कि बल्गारिया की एक खातून है।
اس کے علاوہ نوسٹراڈامس جن کی کئی سو پیشین گوئیوں میں سے اگر ایک اتفاقی طور پر سچ ثابت ہو بھی جائے تو اسی کو بنیاد بنا کر لوگ انہیں ایک ایسا شخص تسلیم کر لیتے ہیں جو کہ مستقبل کے بارے میں سب کچھ جانتے تھے، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ سب مائنڈ گیمز ہیں، یہ لوگ آپ کے دماغ کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہاروسکوپ کی مثال لے لیں، جس میں آپ کے ایک ہفتے کے ہاروسکوپ بتائے جاتے ہیں اور ناظرین گرامی اسی چیز کے متعلق پیشین گوئیاں کی جاتی ہیں کہ آپ کا یہ ہفتہ بہت اچھا گزرے گا۔ تو سوچیں کہ ظاہر ہے کہ پورے ہفتے کے اندر آپ نے کوئی کام ایسا تو کیا ہوگا جو بہت اچھا ہوگا یا آپ کے ساتھ اچھا ہوا ہوگا، جس کے بعد آپ کا یقین اس پر مزید پکا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ نوٹس کریں کہ ہر ایک زوڈیک سائن کی خوبیاں آپ کو اپنے اندر دیکھنے کو ملیں گی جو کہ ہر ایک انسان کے اندر بالکل کامن ہوتی ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ سب مائنڈ گیمز ہیں اور یہی لوگ ان کے ہاتھوں بے وقوف بنتے ہیں جنہیں انسان نہیں سمجھ سکتا، اور ان لوگوں کے ہاتھوں بے وقوف بنتا ہے اور اسے چھاپنے والے لوگ کیونکہ اسے بزنس کی صورت میں لیتے ہیں، اپنے اخبارات، رسالے اور پیشین گوئیاں کرنے کے بھاری پیسے چارج کرتے ہیں۔ ناظرین، اور یہ کاروبار کبھی بند نہیں ہوتا۔ آج آپ دیکھ لیں کہ یہ میگزین اور اخباروں سے آپ کو ٹی وی میڈیا اور سوشل میڈیا پر شفٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جب تک لوگ اس بات پر یقین رکھتے رہیں گے یا توہم پرستی میں پڑے رہیں گے تو یہ کاروبار چلتا رہے گا۔ اگر فرض کریں کہ ہاروسکوپ یا کنڈلی ہی شادی کی شرط ہے تو ہندو مذہب کے اندر یا کسی بھی اور مذہب کے اندر جو لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں ان لوگوں کی شادیاں اس کے باوجود بھی ختم کیوں ہو جاتی ہیں؟ کاروبار کیوں برباد ہو جاتے ہیں؟ کیا کوئی شخص اپنی مرضی سے کسی ڈیٹ کو پیدا ہوا یا اپنی مرضی سے اسے موت آنی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اسی لیے ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی بھی نجومی یا پیش گوئیاں کرنے والے شخص کے پاس گیا تو گویا اس نے اس چیز کا انکار کیا جو کہ محمد پر نازل ہوئی، یعنی قرآن کریم کا۔ اور قرآن کریم کا انکار کا مطلب ہے کہ اللہ کا انکار۔ آج بھی ہمارے ملک کے اندر لوگ اس قدر کمزور عقیدے رکھتے ہیں کہ جگہ جگہ دیواروں کو ہاتھ کے نشان کے ساتھ کسی نہ کسی بنگالی عامل یا جادو ٹونے کا اشتہار دیکھنے کو ضرور ملتا ہے، جسے دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی آدھی عوام پر جادو ہے اور آدھی عوام مردانہ کمزوری کا شکار ہے۔ کسی کا کاروبار نہیں چل رہا تو بندش ہے، شادی نہیں ہو رہی تو کسی نے جادو کیا ہے، نوکری نہیں مل رہی تو کسی نے جادو کروایا ہے۔ اس کے لیے قسمت، جادو، بندش وغیرہ کو ذمہ دار ٹھہرانے کی ضرورت نہیں۔ ہم لوگوں میں تو یہ توہم پرستی اس قدر زیادہ ہے کہ اگر کالی بلی راستہ کاٹ لے تو نحوست، دیوار پر کوا بولے تو مہمان آنے والے ہیں، الو نحوست کی علامت ہے۔ ناظرین، گھروں کے آگے نظر سے بچنے کے لیے کالی ہانڈی یا سواری کے پیچھے جوتا لٹکانا جیسی رسمیں آج بھی موجود ہیں، جس کا نہ تو کوئی عقل سے تعلق ہے اور نہ ہی اسلام سے، کیونکہ اگر آپ پر کوئی مشکل آنی ہے تو آپ کو کیا یہ ہانڈی یا یہ جوتا آپ کی مدد کر سکتا ہے یا آپ کی کسی مشکل کو دور کر سکتا ہے؟ دراصل شیطان انسانوں سے یہ سب کروا کر ان کے دل کے اندر وسوسے ڈالنا چاہتا ہے کہ اللہ پاک کی ذات پر ان کا یقین کمزور ہو، کیونکہ اللہ پاک قرآن کریم میں واضح طور پر فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، شراب، جوا، بت اور پاسے یعنی پیشین گوئیاں کرنے کے سبھی طریقے یہ ناپاک ہیں اور یہ شیطانی کام ہیں، سو ان سے بچے رہنا تاکہ تم نجات پاؤ۔ ناظرین، اللہ پاک نے انسان کو عقل جیسی نعمت عطا کی ہے، وہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کر سکتا ہے، اور اسی لیے قرآن کریم کے اندر بھی اللہ پاک نے انسانوں کو ان توہم پرستیوں سے متعلق لاجیکلی طور پر سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اللہ پاک قرآن کریم کی سورۃ الاسراء آیت نمبر 36 میں فرماتا ہے کہ اے انسان، کسی چیز کی پیروی اس وقت تک نہ کرنا جب تک اس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی مصدقہ علم نہ آ جائے، بے شک کان، ناک، دل، عقل سب کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا کہ انہیں استعمال کر کے تم نے حق تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہ کی۔ قرآن کریم کا واضح طور پر حکم آ جانے کے باوجود بھی سوچیں کہ یہ لوگ اب بھی اس چیز کو کس لیے پروموٹ کر رہے ہیں۔ کیا یہ مسلمان نہیں یا ان کے پاس عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے؟ اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل نیوز ورلڈ کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ تک وقتاً فوقتاً پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ بسم اللہ الرحمن